Germantown Multi-Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi-Speciality Hospital. इनके साथ मोस्ट सीनियर एंड वेल एक्सपीरियंस डॉक्टर की टीम आपकी खिदमत में रहेगी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने एक अपना बयान जारी करते हुए ये तफसीलात बताई है कि रमजान भी अब शुरू हो गया है, लेकिन अभी तक ज़कात को लेकर किसी ने भी कोई बयान जारी नहीं किया। ज़कात के बारे में तमाम तफसीलात बताई है, आइए देखते हैं इसी की रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 10 रमज़ान होने आ गया। आज भी कई लोग ज़कात क्या है, क्यों है, कितने % है, ज़कात किसे देना चाहिए, ये सवालात कर रहे हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि ज़कात के मामलात आपको आसानी से समझ में आ जाएं। देखिए, ज़कात इस्लाम के 5 सुतून में से एक अहम हिस्सा है जो हर मालदार मुसलमान पे फ़र्ज है। ज़कात दरअसल इब्तदाई मक्की दौर में ही शुरू हो गई थी, लेकिन उस वक्त कोई सख्त कानून या फिर ज़कात कितना देना है, कोई कैलकुलेशन या फिक्स % नहीं था। कुरान में कई मुकामात पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का यही फरमान है कि अपने माल और दौलत का मुस्तहिक को हक अदा करो। सूरह अल-अनाम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया है कि जब फसल काटो या फल हासिल करो तो उसका हक उसी दिन अदा कर दो। सूरह अल-मारिज में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फरमान है कि जिनके मालों में एक मुकर्रर हक है वो मांगने वाले और महरूम जो मांग नहीं सकते उनके लिए है। सूरह अल-इसरा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फरमान है कि रिश्तेदार को उनका हक दो और मिस्कीन और मुसाफिर को भी दो और फजूल खर्ची ना करो। तो बस मक्की दौर में इसी पर अमल होता था, और जब मदनी दौर आया, जब हिजरत के बाद मुसलमान मदीने मुनव्वरा में सेटल हुए, तब ज़कात हर मालदार मुसलमान पे फ़र्ज हुई। फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात का पूरा सिस्टम वाज़े तौर पे फरमाया। ज़कात इसलिए भी ज़रूरी की गई कि जितना भी मालो दौलत है वो सिर्फ अमीरों की जागीर बन के ना रह जाए, सिर्फ अमीरों के पास जमा ना हो जाए, बल्कि गरीबों तक भी पहुंचे। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमा दिया है कि माल और दौलत गरीबों का भी हक है। तो सोसाइटी में इस तरह का फाइनेंशियल बैलेंस करने के लिए अमीरों पर ज़कात तय की गई। अमीरों के 2.5% माल को अल्लाह ने गरीबों का हक करार दिया है, और इस्तिताअत वाले मुसलमानों को हुक्म है कि हर साल अपने 1 साल से ज्यादा जमा किए गए माल और दौलत पर 2.5% का हिस्सा निकाले, 2.5%, और गरीब मुस्तहिक अफराद को उनका हक अदा करें। इसके लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीरों से ज़कात लेकर मुस्तहिक लोगों में तकसीम करते थे। सहाबा इकराम को ज़कात कलेक्टर्स की हैसियत से मुकर्रर किए थे, जिसे आमिलीन कहा जाता था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमिलीन को मुकर्रर करके उन्हें ज़कात कलेक्शन करने दूर दूर भेजते थे। उन्हें आसपास के कई मुल्कों को भी भेजते थे कि उस मुल्क में जाके कह दो कि ज़कात देना ज़रूरी है, गरीबों को उनका हक देना ज़रूरी है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकर्रर किए गए आमिलीन कई मुल्कों को जाते थे। वहां के कबीलों, बस्तियों और खेतों में जाकर अमीरों से ज़कात वसूल करते थे, ताकि लोगों को ज़कात फ़र्ज की गई की इत्तला भी हो और उन्हें आकर अपनी ज़कात देने लंबे सफ़र की तकलीफ भी ना हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमिलीन को हुक्म देते थे कि वो लोगों के कीमती और पसंदीदा माल को ना लें, बल्कि ज़कात के लिए उनसे उनका मामूली माल लें। लोगों के साथ नरमी करें, सख्ती ना करें और उन्हें ज़कात की खुशखबरी दें। तो आमिलीन बड़ी दूर का सफ़र करके अमीरों को ज़कात के ताल्लुक से बताते थे, अल्लाह रसूल का पैगाम पहुंचाते थे और अमीरों से गरीबों का हक यानी ज़कात कलेक्शन करके लाते थे। आमिलीन जब ज़कात के लिए सफ़र करते थे, गरीबों का हक दिलाने दूर दूर जाकर मेहनत करते थे, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें उसमें से कुछ हिस्सा उनकी उजरत के लिए दे देते थे, यानी उनके खर्चे, उनकी मेहनत, उनकी सैलरी के तौर पर देते थे। हिसाब किताब का मामला ऐसा रहता था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर आमिल से वापसी पर खुद पूरा हिसाब लेते थे। एक मशहूर वाक़या है कि एक सहाबी ने कहा कि यह ज़कात का माल है जो मैं कलेक्ट करके लाया, और यह कुछ और माल है जो मुझे तोहफे में मिला है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाराजगी का इजहार फरमाया और कहा कि अगर तुम घर बैठे होते तो क्या तुम्हें यह तोहफा मिलता? तो यह मामला रहता था हिसाब किताब और गरीबों के हक का।
صحابہ اکرام جو عاملین تھے جب دور دراز کے علاقوں سے امیروں کے پاس سے مال کلیکٹ کرتے تھے تو وہ سارا مال لا کر مسجد نبوی کے صحن میں جمع کرتے تھے۔ جو نقد مال ہوتا تھا جیسے کہ سونا، چاندی یا کوئی قیمتی سامان تو اسے مسجد نبوی میں لایا جاتا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر نماز کے فوراً بعد وہیں بیٹھ کر اسے مستحقین میں تقسیم کر دیتے تھے، امیڈیٹ تقسیم کر دیتے تھے۔ سورج ڈھلنے سے پہلے ہی سارا جمع کیا گیا زکوٰۃ کا مال غریب مستحق لوگوں کو بانٹ دیتے تھے۔ پھر کچھ عرصے بعد مسجد نبوی کے قریب ایک چھوٹا سا کمرہ، ایک مخصوص جگہ بنائی گئی جسے بیت المال کہا جاتا تھا۔ اس دور میں کیش، کرنسی، سکہ یہ سب زیادہ نہیں چلتا تھا، بلکہ بارٹر سسٹم تھا۔ تم ہمارے کھیت کے کھجور لیو اور تمہارے کھیت کے گیہوں ہمیں دیو۔ تو اس طرح سے مال کی لین دین ہوتی تھی۔ اس لیے زکوٰۃ کے طور پہ امیروں کے پاس سے ہزاروں کی تعداد میں اونٹ، بکریاں اور گائے بھی آتے تھے، تو انہیں کھانا پانی دے کر مدینہ کے باہر کھلی زمین پہ رکھا جاتا تھا۔ زکوٰۃ میں آئے جانوروں پر ایک مخصوص نشان لگا دیتے تھے، ایک اسٹیمپ لگا دیا جاتا تھا تاکہ وہ عام لوگوں کے جانوروں سے الگ پہچانے جائیں اور کوئی انہیں چرا نہ سکے یا پھر مکس نہ ہو جائیں۔ اور جو امیروں کی کھیتی باڑی سے حاصل ہونے والا اناج ہوتا تھا وہ سوپ کے لیے مخصوص گوڈاؤن بنائے گئے تاکہ ضرورت کے وقت اناج مستحق لوگوں تک پہنچایا جا سکے۔ تو اس طرح سے اس دور میں زکوٰۃ کلیکشن ہوتا تھا اور غریبوں میں تقسیم کیا جاتا تھا، اور زکوٰۃ کا سارا نظام اور بیت المال اس طرح سے چلتا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد باقاعدہ طور پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المال کو ایک مستقل ادارہ بنائے اور الگ بلڈنگ کی شکل دیے۔ جب اسلامی ریاست بہت بڑی ہو گئی تھی تو زکوٰۃ کے مال کی مقدار بھی بہت بڑھ گئی تھی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے حساب کتاب کے لیے رجسٹرز بنائے، آفیسرز مقرر کیے اور ہر شہر میں بیت المال کی برانچز قائم کیے۔ بیت المال سے پہلی مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچوں، معذوروں اور بزرگوں کے لیے سوشل سیکیورٹی یعنی ماہانہ ان کے لیے وظیفہ شروع کیے۔ بس ایسے ہی قوم کی خدمت ہوتی رہی اور امیروں سے لے کر غریبوں کو ان کا حق دیا گیا۔ امیر اور غریب کے بیچ میں بیلنسنگ کی گئی۔ پھر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا تو خلافت سے بادشاہت کا دور آ گیا، اور بیت المال کو عوام کی امانت کی بجائے بادشاہ لوگ اسے اپنی ذاتی جاگیر سمجھنے لگے تھے۔ اپنے دکھاوے، اپنے عیاشیوں اور اپنے خاندان والوں کے لیے بڑے بڑے محلات بنا کر بیت المال کا پیسہ خرچ کرنا شروع کر دیے تھے، سودی کاروبار شروع کر دیے تھے۔ امانت اور خدمت کا راستہ چھوٹ گیا تھا اور اقتدار اور بادشاہت کا دور شروع ہو گیا تھا۔ تو اس طرح سے بیت المال کا اختتام ہو گیا، اور پھر ساری دنیا کے مسلمان اللہ کے حکم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مان کر اپنی زکوٰۃ ڈائریکٹ غریب اور مستحق کو ان کا حق کہہ کر دینا شروع کیے۔ آئیے میں اب آپ کو زکوٰۃ کے اور کچھ اہم پہلو بتاؤں۔ دیکھیے، زکوٰۃ اس قسم کا صدقہ نہیں ہے جو آج ہمارے معاشرے میں بنا دیا گیا۔ جو امیر لوگ ہیں، جو استطاعت والے ہیں، جس کو زکوٰۃ دینا ہے، ان کے لیے کہا گیا کہ جب آپ زکوٰۃ دے رہی تو آپ کسی پر احسان نہیں کر رہی، بلکہ خود اپنے آپ پر احسان کر لے رہی۔ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم مان کر فرض ادا کر رہی، دوسروں کا حق ادا کر رہی، جس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو ذریعہ بنائے اور ادا کرنے کا حکم دیے۔ یہ شکر ادا کریے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو دے رہی کہ آپ دوسروں کو دو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو استطاعت والا بنا کر آپ کو اپنا ذریعہ بنائے، ورنہ ایسا نہ ہو کہ آپ خود کسی دن زکوٰۃ لینے والوں کی لائن میں آ جاؤ۔ زکوٰۃ دینے سے آپ کا مال پاک ہوتا ہے۔ جیسے سال بھر سے آپ کے پاس کوئی چیز رکھی ہوئی ہے اور اس پر دھول جم گئی تو آپ اس کا جمع ہوا میل نکال کر اپنا مال صاف کرتے، تو یہ اسی طرح ہے۔ اور زکوٰۃ لینے والے کا درجہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر میں برابر ہے، کیونکہ رزق دینے والا اللہ ہے، اور اللہ ہی امیروں کو حکم دیا کہ تمہارے پاس غریبوں کا حق ہے، اسے ادا کرو، ان تک مال و دولت پہنچاؤ، یہ ان کا حق ہے۔ اصل میں یہاں پر زکوٰۃ دینے والے اور لینے والے دونوں کی بڑی عزت ہے۔ اللہ تعالیٰ ذریعہ بنا کر امیروں کو دولت دیا کہ تم غریبوں، لاچاروں اور مسکین مستحق لوگوں کو بانٹو، یہ ان کا حق ہے۔ اگر ان کا حق نہیں دیں گے تو پھر تمہارے لیے گناہ اور عذاب ہے۔
یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی امانت ہے جو امیروں کو مستحق لوگوں تک پہنچانا لازم ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے میں بعض غیر تعلیم یافتہ لوگ زکوٰۃ کے دینے کو تماشا بنا دیے، امیر غریب کا کھیل بنا دیے، زکوٰۃ کو ایسا صدقہ خیرات بتا کر دے رہے ہیں کہ لینے والے شرمندہ ہو جا رہے ہیں، ان کی عزت پر بات آ جا رہی۔ زکوٰۃ لینے والوں کو اتنا ڈی گریڈ کیا جا رہا کہ زکوٰۃ لینا شرمندگی اور معیوب بات ہو گئی۔ ماحول اس طرح سے بنا دیا گیا کہ زکوٰۃ دینے والوں کو بڑا عزت والا امیر مانا جا رہا اور زکوٰۃ لینے والوں کو بے عزت خیراتی فقیر مانا جا رہا۔ آپ غور کیجئے کہ امیروں کو جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے رہے ہیں تو ان کے عیب چھپا کے دے رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس جو نئے نئے امیر لوگ ہیں وہ غریبوں کو لائن میں کھڑا کر کے، دھوپ میں بٹھا کے، ان کو ٹوکنز دے کے، ان کے ہاتھوں پہ کلر لگا کے، ان کے فوٹو ویڈیوز بنا کے، دنیا کے سامنے ان کا تماشا کر کے زکوٰۃ کے کانسیپٹ کو معاشرے میں گرا دیے۔ زکوٰۃ لینا کیا ہے؟ یہ غریبوں کا حق ہے اور ان کو یہ حق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا ہے۔ پہلے جو ایمان والے زکوٰۃ دینے والے ہوتے تھے وہ بڑی تعظیم سے زکوٰۃ کا حق غریبوں کو دیتے تھے، اور غریب لوگ بھی بڑے فخر سے زکوٰۃ لیتے تھے کہ یہ ہمارا حق ہے جو اللہ نے ہمیں امیروں کے ذریعے سے تحفے میں بھیجا ہے۔ لیکن آج چند نئے امیروں کی وجہ سے، زکوٰۃ کلیکشن کرنے والوں کی وجہ سے، میڈیٹرز اور ایجنٹوں کی وجہ سے، چندے جمع کرنے والوں کی وجہ سے زکوٰۃ لینے والوں کو شرم محسوس ہو رہی ہے۔ بہرحال سورہ توبہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ 8 لوگوں پر زکوٰۃ چیریٹی دی جا سکتی ہے۔ اس میں سے پہلے ہے فقیروں کو، جس کے پاس تھوڑا بہت مال تو ہے لیکن اتنا نہیں ہے کہ ان کی بنیادی ضرورت پوری ہو سکے، یا وہ خود سے زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ دوسرے ہے مسکین لوگ جو بالکل خالی ہاتھ ہو اور اپنی روزانہ کی روٹی کے لیے بھی دوسروں کے محتاج ہوں، ان کی حالت فقیروں سے بھی زیادہ سخت ہوتی۔ تیسرے ہے عاملین لوگ، یعنی زکوٰۃ کلیکشن کرنے والے، ایسے عاملین لوگ جنہیں حکومت یا ادارہ زکوٰۃ جمع کرنے اور اس کا حساب کتاب رکھنے کے لیے مقرر کرے تو ان کی سیلری زکوٰۃ کے مال سے دی جا سکتی، اور یہ وہ لوگ دے سکتے جو زکوٰۃ آرگنائزیشنز چلاتے، ان کو ڈائریکٹ پبلک زکوٰۃ نہیں دے سکتی۔ چوتھے ایسے لوگوں کو زکوٰۃ دینے کا فرمان ہے جو نئے نئے مسلمان ہوئے، تو زکوٰۃ سے ان کی مالی مدد کر کے ان کا دل اسلام پر مضبوط کرنے کا مقصد ہو۔ پانچویں، غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے۔ پرانے زمانے میں غلاموں کو آزاد کرنے زکوٰۃ دی جاتی تھی۔ آج کل کے دور میں بھی اگر کوئی ناجائز قید میں ہے یا کسی کو چھڑانے کے لیے مالی مدد چاہیے تو اس زمانے میں ایسے لوگوں کو بھی زکوٰۃ دے سکتے۔ چھٹویں وہ لوگ ہیں جو قرضے کے بوجھ سے دبے ہوئے ہیں اور ان کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ اپنا قرض اتار سکے، بشرطے کہ قرض کسی گناہ کے کام کے لیے نہ لیا گیا ہو، تو ایسے لوگوں کو بھی زکوٰۃ دینے کا فرمان ہے۔ ساتویں ایسے لوگ جو اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، جیسے مجاہدین یا وہ طالب علم ہے جو دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور ان کے پاس خود کے خرچے کے لیے پیسہ نہ ہو۔ اور آٹھویں ہے ایسے مسافر کو زکوٰۃ دی جا سکتی جو اپنے گھر میں بھلائی بہت امیر ہو لیکن سفر کے دوران ان کے پاس پیسہ ختم ہو گیا ہو اور وہ مشکل میں ہو، تو ایسے 8 قسم کے لوگوں کو زکوٰۃ چیریٹی دینے کا قرآن میں فرمان ہے۔ اب دیکھیے، یہ 8 میں سے کوئی بھی زکوٰۃ کے مستحق ہو سکتے، ان میں سے کوئی بھی آپ کے سگے بھائی بہن بھی ہو سکتے، رشتہ دار بھی ہو سکتے۔ تو سب سے پہلے اپنے بھائی بہن، چاچا پھوپھی اور پھر سارے رشتہ دار جو مستحق ہوں انہیں زکوٰۃ دینا افضل ہے۔ اپنے ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی یا پھر اپنی بیوی اور اپنی اولاد، اپنے بچوں کو زکوٰۃ بالکل نہیں دے سکتے، کیونکہ ان کا خرچ اٹھانا آپ کی خود کی ذمہ داری ہے۔ رہی فقیروں کی بات، تو دیکھیے، فقیراں آج کل ضرورت مند نہیں ہیں، بلکہ فقیری ان کا پیشہ ہے، ان کا پروفیشن ہے۔ اپنے آپ کو فقیر بتاتے لیکن ان کے شہروں میں، ان کے نیٹیو پلیسز پر وہ آپ سے زیادہ امیر ہے۔ آپ ان کو کتنا بھی دھن دولت دے دو، پھر دوسرے دن وہ لوگ خیرات مانگتے دکھیں گے، تو یہ لوگ ضرورت مند نہیں ہیں۔ تو اس زمانے میں فقیروں کو خیرات دینے سے احتیاط کیجیے، اور آج کل پڑھے لکھے مانگنے والے بھی بہت ہو گئے، ان سے بھی احتیاط کیجیے، کیونکہ یہ لوگ بھی دھندا بنا لیے۔ دیکھیے، مانگنے والے صرف آپ سے نہیں بلکہ آپ کے جیسے ہزاروں لوگوں سے مانگتے، اور منگ کے کھانے والے
कहीं नहीं रुकते, मंग के खाने से उनका अच्छा खासा काम चलते रहता। तो ज्यादातर ये लोग भी जरूरतमंद नहीं रहते। अब है ज़कात कलेक्टर्स। ये जो आज के जमाने के ज़कात कलेक्टर्स है, उनसे भी एहतियात कीजिए, क्योंकि आज के QR कोड स्कैन करने के दौर में ज़कात कलेक्टर्स की कोई जरूरत नहीं है। पहले क्या था, ऊंटों पे बैठ के दूर दूर जाते थे, ज़कात के ताल्लुक से बताते थे, अमीरों से ज़कात लेके गरीबों में बांटते थे, तो उनको उसी ज़कात में से सैलरी दी जाती थी। लेकिन आज के QR कोड और रसीद बुक छाप के निकलने वाले सब अपना पेट भरने निकले। इनके कोई ज़कात ऑर्गेनाइजेशंस नहीं रहते और ना ये लोग ज़कात कलेक्ट करके गरीबों को देते, तो इन्हें भी अवॉइड कीजिए। ज़कात का अगर असल मकसद पूरा करना है, फर्ज को सही तरीके से अंजाम देना है, अल्लाह ने ज़कात का हुक्म क्यों दिया है ये मानना है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कात का निज़ाम क्यों कायम किए उस पर चलना है, तो सबसे पहले अपने भाई बहनों को देखिए। जी हां, अपने सगे और रिश्तों के भाई बहनों को देखिए कि वो अंदर से किस हाल में है। क्या वो भी आपकी तरह ज़कात देने के काबिल है या नहीं? अगर नहीं तो आप अपनी तरफ से 2.5% ज़कात निकाल कर उनकी मदद करिए और उन्हें भी आपकी तरह ज़कात देने के काबिल बनाइए। अपने रिश्तेदार और दोस्त अहबाब में देखिए कि कौन मिस्कीन है, कौन मुसीबत में है, कौन कर्जे में मुब्तला है, कौन ज्यादा जरूरतमंद है। मुस्लिम कम्युनिटी में ज्यादातर देखा गया कि अपने खुद के भाई उनकी बीवी का जेवर बैंक में रखा के कर्जे में है और सूद भरते भरते परेशान है, अपनी बीवी का सोना नहीं छुड़ा सक रहे और आप घर के बाहर किसी और को ज़कात दे रहे। तो जरा सोचिए कि आपको जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मौका दिया, आप ला इल्मी में कैसा गंवा दे रहे। देखिए, आपके ये जो अपने भाई है, अपने रिश्तेदार है, ये लोग सड़कों पे खैरात तो नहीं मांग सकते, भीख नहीं मांग सकते, सख्त जरूरतमंद होते हुए भी, कर्जों में मुब्तला होते हुए भी अपनी खुददारी में रहते। तो आप डायरेक्ट ऐसे अपनों के पास ज़कात लेकर पहुंचिए, बिठा के पूछिए अपने भाई और बहनों से कि क्या हालात है, जिंदगी असल में अंदर से कैसी चल रही, जेवर किधर है पूछिए। और अगर आपको लगे कि वो मुस्तहिक है, सूद में या कर्ज में मुब्तला है, तो सबसे पहले उनकी मदद कीजिए। उनसे कहिए कि ज़कात कोई बुरी बात नहीं है, कोई बेइज्जती का सौदा नहीं है, बल्कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की अमानत है, आपका हक है जो मैं आपको पहुंचाने आया हूं। और ज़कात के देने को कोई मोताबरी मत समझिए, आंख में आंख मिलाकर ज़कात मत दीजिए, आगे वालों को शर्मिंदा मत कीजिए, और ज़कात के लेने वाले ज़कात लेने को भी मायूब ना समझें, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हक दिया है तो बड़े रुआब से अल्लाह के दिए हुए हक को फख्र से लीजिए, और देने वाले भी बड़ी इज्जत व ताजीम से अल्लाह की अमानत हकदार को पहुंचाइए। और बराए मेहरबानी सोशल मीडिया पर रोती सूरतों के बनाए हुए वीडियोस देख के जज्बाती हॉलफिट मत बनिए, QR कोड स्कैन करने की हिमाकत मत करिए, चंदा चोरों को बढ़ावा मत दीजिए, एजेंटों को दल्लालों को बढ़ावा मत दीजिए। ये इनका हर साल का रोना है, इनकी जरूरत ता क़यामत तक पूरी नहीं हो सकती, इनके घर बार इसी चंदाखोरी में चल रहे। तो ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस और ऐसे लोगों को जड़ से खत्म करिए। ज़कात का जो असल उसूल है, ज़कात का जो कॉन्सेप्ट है कि हमारी कम्युनिटी के जरूरतमंद लोगों को अपलिफ्ट करना और उनको ज़कात देने के लायक बनाना, इस पर काम कीजिए। तो ज़कात हो या तोहफा, हदिया हो या नजराना, अपनी कमाई का हिस्सा सोच समझ कर दें। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। Germantown Multi Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi Speciality Hospital. इनके साथ Most Senior and Well Experienced Doctor की टीम आपकी खिदमत में रहेगी। डॉक्टर वासिफ आजम, डॉक्टर भारवी चंदोरी, Senior Cardiologist और दीगर स्पेशलिस्ट डॉक्टर की टीम खिदमत अंजाम दे रही है। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड एंड पैथोलॉजी लेबोरेटरी की 24 घंटे इमरजेंसी सर्विस के साथ अपने तमाम अमराज का मुकम्मल इलाज करवाइए। जर्मनटन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अपोजिट टू पिलर नंबर 150, अत्तापुर, हैदराबाद। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 7H न्यूज।